بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایمان کس طرح مضبوط ہوتا ہے؟ معلوم ہونا چاہیے کہ ایمان تب درست اور مضبوط ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کو اور اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب باتوں میں سچا سمجھے اور ان کی سب باتوں کو دل سے مان لے۔ یہ ایمان ہے، اور اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر چلنا یہ دین اسلام ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات میں یا حکم میں شک کرنا یا اس کو جھٹلانا یا اس میں عیب نکالنا یا اس کے ساتھ ہنسی مذاق اڑانا، ایسی باتوں سے ایمان نہیں رہتا۔ اور قرآن و حدیث کے صاف صاف اور کھلے مطلب کو نہ ماننا اور ہیر پیر کر کے اپنا مطلب بنانا بے دین اور بے ایمان بننا۔ اس لیے ہر مسلمان مرد عورت کو چاہیے کہ اپنے ایمان کی خوب حفاظت کرے، اسلامی حکموں پر چل کر اس کو مضبوط کرے، اور کوئی بات ایسی نہ کہے اور نہ کرے جس سے ایمان میں فرق آئے۔